बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शुरू अल्लाह के नाम से जो बड़ा मेहरबान और निहायत रहम करने वाला है। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मोहतरम नाज़रीन कराम, आज के दिन अल्लाह वालों का खास बताया हुआ अमल आपकी खिदमत में पेश करने लगा हूँ। जो शख्स भी माली परेशानियों के अंदर मुब्तला है, रिस्क की वजह से परेशान है, जॉब की वजह से परेशान है, ये अल्लाह वालों का बताया हुआ एक ही दिन का खास अमल जो शख्स भी करता है वो माला माल हो जाता है। जो शख्स अपने घर को मालो दौलत से भरना चाहता है, जो शख्स चाहता है कि कभी जिंदगी में वो किसी का मोहताज ना हो, किसी के सामने इसको हाथ ना फैलाने पड़े, इसको चाहिए कि सिर्फ एक मर्तबा आज के दिन इस अमल को किसी भी वक्त कर ले। आज के दिन ही करना है। आज के दिन का ये खास अमल है, वक्त की कोई कैद नहीं। पूरे दिन में आप किसी भी वक्त किसी भी लम्हे इस अमल को कर सकते हैं, क्योंकि ये अमल करने वाला शख्स माला माल हो जाता है। बड़ी से बड़ी हाजत उस बंदे की एक ही दिन के अंदर पूरी हो जाती है। ये अल्लाह ताला के दो इस्मा हैं, इनको आपने जरा इस अंदाज के साथ पढ़ना है और ये बावजू पढ़ने हैं। इसमें से एक दो बातों को अपने जहन में रखिएगा। एक तो ये है कि या वहाबू, ये अल्लाह ताला के इसमें मुबारक है, और एक या रज़ाकू है। ये दो इसमें पाक है, लेकिन इनके पढ़ने का तरीका थोड़ा सा मुख्तलिफ है, क्योंकि ये अल्लाह वालों का बताया हुआ तरीका है। हम जब अल्लाह वालों के बताए हुए तरीके के मुताबिक जब किसी अमल को करते हैं तो 100% इसके अंदर कामयाबी होती है। और इससे पहले जिन लोगों ने इस अमल को किया, इस वजीफे को किया, वो पिछले साल कामयाब हुए और आज वो माला माल हैं। इसलिए आज जल्दी से इस अमल को कर लें। मेरी कोशिश थी कि मैं एक दो दिन पहले ये अमल बता देता, लेकिन कुछ मसरूफियात की बुनियाद पर आपको ये पहले वजीफा नहीं बता सका, अमल नहीं बता सका। अब जिस जिस दोस्त अहबाब तक मेरा ये पैगाम, मेरी ये वीडियो पहुंचती जाए, फौरी तौर पर सारे काम छोड़ के इस अमल को करना शुरू कर दें। ये अमल बिल्कुल मुख्तसर सा है, बिल्कुल आसान सा है। देखिए, चंद मिनट अगर आज आपने निकाल के बुध के दिन इस अमल को कर लेते हैं तो समझ ले जिंदगी की तमाम खुशियां आपको मिल जाती हैं, जिंदगी के तमाम गमों से निजात मिल जाती है, हर तरह की मुश्किलें आसान हो जाती हैं। देखें जी, अल्लाह ताला का जो इसमें पाक है, सबसे पहले या वहाबू, यानी कि ए बहुत देने वाले, बहुत अता करने वाले, ये लफ्ज हिब्बा से बना है, जिसका मतलब है बगैर मुआवजा के अदा करना, यानी ऐसी अता जिसमें कोई गर्ज ना हो, जिसको वो चाहे जितना वो चाहे जब चाहे, वो मालिक है, वो खालिक है, वो अता फरमा देता है, इस पर दौलत निछावर कर देता है, क्योंकि वो इन्नल्लाह अला कुल्ली शैइन कदीर है और हर एक चीज का वो मालिक और खालिक है, हर एक चीज पे वो कुदरत रखने वाला है। इसलिए सारे खजाने उसी के पास हैं और इस इसमें पाक का मतलब भी यही है, बहुत ज्यादा देने वाले। तो जो शख्स बहुत ज्यादा अल्लाह की बारगाह से मालो दौलत हासिल करना चाहता है, रिज़्क हासिल करना चाहता है, इसको चाहिए इस अमल को करके देखे, फिर वो जितना मांगता है अल्लाह ताला इसको अता फरमा देता है। जरा समझना ये है कि आपने इस अमल को करते हुए खाना काबा यानी कि किबला की तरफ मुंह करके बैठ जाना है। बैठना कैसे है? दो जानों बैठना है, दो जानों जैसे हम नमाज के अंदर बैठते हैं। ये चंद एक बातों पर अमल करना बहुत ही जरूरी है। बहुत सारे लोगों की ये शिकायत होते हैं कि हम बहुत ज्यादा वज़ाइफ करते हैं, बहुत ज्यादा अमाल करते हैं, लेकिन हम कामयाब नहीं होते। तो आओ आज कामयाबी का राज भी बता देता हूँ। जो बंदा भी इस अमल को करेगा, कभी ऐसा नहीं होगा कि वो इस अमल के अंदर नाकाम हो, हमेशा वो बंदा कामयाब हो जाता है और उस बंदे को फिर ऐसे खजाने गैब से रिस्क मिलता है, ऐसी ऐसी जगह से दौलत मिलती है जहाँ का इस बंदे का वहम गुमान भी नहीं जाता। तो आज जो शख्स गैबी दौलत का नज़ारा हासिल करना चाहता है, अल्लाह का कुर्ब हासिल करना चाहता है, अल्लाह की बारगाह से मार्फत के दरवाजे अपने लिए खुलवाना चाहता है, अपने घर में खुशहाली चाहता है और अपनी जिंदगी में खुशहाली चाहता है, अपने कारोबार को चमकाना चाहता है, अपने कारोबार को अरूज पे लेके जाना चाहता है, उस बंदे को चाहिए कि आज इस अमल को इस तरतीब के साथ करके देखे। अल्लाह फौरन उस पे अपनी रहमतों और बरकतों का नज़ुल फरमाना शुरू कर देता है। और हाँ, वो लोग जो किसी भी परेशानी के अंदर मुब्तला है, कोई भी इनकी हाजत है जो सदियों पुरानी है, जो आज तक पूरी नहीं हुई, जिन्होंने माह शबान में वज़ाइफ किए, माह रमजान में वज़ाइफ किए, पीछे जो रजब का महीना गुजरा इसमें वज़ाइफ किए, अभी शवाल के महीने में वज़ाइफ कर करके थक चुके हैं। आओ फिर आज के दिन का अल्लाह वालों का बताया हुआ जो 101% मुजरब अमल है, जो कभी खता नहीं होता, कभी ऐसा नहीं हुआ कि ये अमल करने वाला बंदा मायूस हो गया हो और इसको कोई फायदा ना हुआ हो। ये अमल करने वाला बंदा हमेशा कामयाब हुआ है और पूरा साल वो मालो माल रहा है, पूरा साल इसके घर में रिज़्क की फरावानी रही है, पूरा साल इसके घर में अल्लाह ताला ऐसी जगहों से रिज़्क अता फरमाता है कि जहां इसका वहम गुमान भी नहीं होता। तो आइए, आपने जो तरतीब बता रहा हूं, इसी के मुताबिक जो शराइत बता रहा हूं, इन शराइत पे अमल करते हुए
آپ نے اس وظیفے کو پڑھنا ہے، اس عمل کو پڑھنا ہے۔ لفظ صرف دو ہے، یا وہابو یا رزاقو۔ ان کو پڑھنے کا طریقہ یہ ہے کہ پہلے آپ نے پہلی چیز تو یہ ہے کہ الگ الگ پڑھنا ہے، لیکن ایک اسم پاک کو آپ نے جیسے میں نے بتایا ہے حالت نماز میں قبلہ کی جانب منہ کر کے بیٹھ کے بڑے تحمل کے ساتھ ادب کے ساتھ آپ نے پڑھنا ہے۔ اور دیکھیں یا وہابو کا مطلب ہے بغیر عوض کے دوسروں کو عطا کرنے والا، بغیر معاوضے کے۔ جب آپ اس اسم پاک کے ذریعے اللہ کی بارگاہ میں سوال کرتے ہیں تو کبھی ایسا نہیں ہوگا کہ آپ کے سوال کو رد کیا جائے، آپ کے ہر سوال کو پورا کیا جائے گا، ہر مانگی ہوئی مراد کو اللہ تعالیٰ پورا فرمائے گا۔ اللہ تعالیٰ وہاب ہے، وہ اپنی مخلوق کو اس انداز سے دیتا ہے کہ اس کا کوئی ثانی نہیں ہے۔ جتنا وہ عطا کر سکتا ہے، دنیا کی کوئی طاقت کسی کو عطا نہیں کر سکتی، کسی کو دے نہیں سکتی۔ عمل کی حقیقت یہ ہے کہ اس کا میں نے اپنی آنکھوں سے نظارہ کیا ہے، اور اللہ بندے کو بن مانگے بھی عطا کر دیتا ہے، یعنی کہ ابھی مانگنے کی ضرورت نہیں ہوتی، بندہ بس عمل شروع کرتا ہے، رب کی رحمتوں کے، برکتوں کے، عطاؤں کے خزانے کھلنا شروع ہو جاتے ہیں، کیونکہ اللہ کے علاوہ کوئی ایسی ذات نہیں ہے جو بغیر مانگے عطا فرمائے، بغیر کسی غرض کے وہ عطا فرماتا ہے۔ اس لیے جو شخص اس کو اس صفت کے ساتھ اس طرح پکارتا ہے تو رب تعالیٰ اس پہ اپنی عطاؤں کے تمام خزانے کھول دیتا ہے، جو چیز وہ مانگے مل جاتی ہے۔ خاص کر اس اسم پاک کا تعلق رزق کے ساتھ ہے، اور رزق کی فراگی کے ساتھ ہے۔ جو بندہ بھی غربت اور تنگ دستی سے دوچار ہو، خرچہ زیادہ ہو، آمدن کم ہو، اس کو چاہیے کہ اس عمل کو ایک مرتبہ آج کر کے دیکھے، پھر پورا سال اس کے گھر میں بہاریں لگی رہیں گی تو رب کی ذات اس کے گھر کے بچے بچے کو دیکھیں گے، لاکھوں نہیں، کروڑوں نہیں، اربوں عطا فرماتی ہے۔ ذرائع آمدنی یکدم اضافے کے آثار خود پیدا ہو جاتے ہیں، بس تھوڑے ہی عرصے کے اندر وہ بندہ غنی ہو جاتا ہے اور وہ بندہ اپنے مقصد میں کامیاب ہو جاتا ہے۔ اور اس عمل کو پڑھنے کا جو ترتیب میں بتا رہا ہوں، طریقہ سمجھا رہا ہوں، اس کے مطابق ہی آپ نے پڑھنا ہے۔ یا وہابو کو پہلے پڑھنا ہے، یا رزاقو کو بعد میں پڑھنا ہے۔ اب کوشش کر لیں کہ آپ نے اس عمل کے شروع کرنے سے پہلے درود پاک پڑھنا ہے 3 مرتبہ، درود پاک اور درود ابراہیمی پڑھنا ہے، یعنی کہ جو ہم نماز کے اندر درود پڑھتے ہیں، اللہم صلی علی محمد وعلی آل محمد کما صلیت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید، اللہم بارک علی محمد وعلی آل محمد کما بارکت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید۔ تو یہ درود ابراہیمی پڑھنے کے بعد اب آپ کو جو ترغیب بتائی ہے، اول آخر درود پاک پڑھنا ہے۔ آپ نے اس کے بعد سب سے پہلا اسم پاک یا وہابو، یعنی کہ اس کو الگ سے پڑھنا ہے، اور یا رزاقو کو الگ پڑھنا ہے۔ اب رزق کے خواہش مند حضرات اور جو لوگ اپنی دکانداری کرتے ہیں، دکان کا کام کرتے ہیں یا تجارت کرتے ہیں، یا جو بھی مطلب ان کا کاروبار ہے، ان کو میں ایک نسخہ بتا دیتا ہوں، ایک طریقہ بتا دیتا ہوں۔ سارا مال روزانہ سیل ہو جایا کرے گا، جتنا بھی ان کا مال ہے دکان پر، وہ جو سودا لے کر آتے ہیں وہ سارا سودا سیل ہو جائے گا۔ دیکھیں بہت سارے لوگ میرے پاس بھی آئے تھے اور دکاندار انہوں نے کہا کہ ہم جو سامان لے کر آتے ہیں کم از کم وہ تو ہمارا سیل ہو جایا کرے، وہ ہمارا ضائع نہ ہو۔ کبھی سیل ہو جاتا ہے، کبھی نہیں ہوتا، اس طرح کے مسائل ہمارے لیے پیدا ہیں۔ ہم کیا کریں؟ یہ مسائل آپ کے کسی دوست کے ساتھ ہے، کسی رشتہ دار کے ساتھ ہے، کسی بھائی کے ساتھ ہے، اولاد کے ساتھ ہے، کزن کے ساتھ ہے، آپ ان کو بھی بتائیں تو اس عمل کی خوشنودی حاصل کریں، فائدہ اٹھائیں۔ اور یہ دوستوں کوئی عام عمل نہیں ہے، بڑا خاص ہے، دیکھنے میں بڑا مختصر سا ہے، لیکن اس کے کمال کے فائدے ہیں، کمال کے فائدے ہیں۔ یہ رزق کی بس دعا کرتے ہی اللہ تبارک و تعالیٰ ایسی جگہ سے رزق عطا فرما دیتا ہے کہ بندہ خود حیران ہو جاتا ہے۔ اور خاص کر وہ لوگ جن کی شادی کے معاملات مال کی وجہ سے رکے ہوئے ہیں، مثلا کوئی اپنے بیٹے کی یا بیٹی کی شادی کرنا چاہتا ہے لیکن مالی اسباب نہیں ہے، ان کے پاس پیسے نہیں ہیں کہ وہ جہیز خرید سکیں، یا وہ لڑکے والے ہیں تو ان کے پاس اتنے پیسے نہیں ہیں کہ وہ ولیمے کا انتظام کر سکیں یا شادی کا انتظام کر سکیں، تو یہ عمل کرنے سے مالی مشکلات حل ہو جاتی ہیں اور فوری طور پر اصول مال کا فوری طور پر انتظام ہو جاتا ہے، جہیز کے پیسوں کا انتظام ہو جاتا ہے، اور اسی طرح ولیمے کے پیسوں کا انتظام ہو جاتا ہے، شادی کے خراجات کے پیسوں کا بھی انتظام ہو جاتا ہے۔ اس لیے میں یہ ایک ہی عمل بتا رہا ہوں کہ ایسا مقروض شخص جس کے پاس اپنا قرض ادا کرنے کے لیے رقم موجود نہ ہو اور لینے والے بہت تنگ کرتے ہوں، اس کو چاہیے کہ یہ عمل اپنے گھر میں چند افراد مل کر بھی کر سکتے ہیں اور ایک شخص بھی کر سکتا ہے، لیکن ان کے لیے کشادگی رزق اور قرضے کی ادائیگی کے لیے انہوں نے جمعے کے دن بیٹھنا ہے۔ لیکن یہ آج کے دن کا جو خاص عمل ہے اس کی صرف ترتیب الگ ہے، اور لیکن جو کشادگی رزق اور قرضے کی وجہ سے پریشان ہیں اور چاہتے ہیں کہ ایک ہی جمعے کے اندر جتنا بھی بڑے سے بڑا مقروض ہے، جتنا بھی اس کو قرضے کی ضرورت ہے، تو وہ اس کو چاہیے کہ ایک ہی جمعے کو، وہ کوئی بھی جمعہ ہو،
یہ تو خیر آج کے دن کا خاص عمل ہے جو میں بتا رہا تھا، اور لیکن اس کے اندر میں ایک آپ کو اکٹھا عمل بھی بتا دیتا ہوں کہ یا وہابو یا رزاقو کو وہ 7000 مرتبہ پڑھ لیں۔ چند لوگ بیٹھ کے بھی پڑھ سکتے ہیں، اور یہ عمل ختم ہونے سے پہلے پہلے کوئی شخص آ کے اللہ کے ملائکہ کے ذریعے، اللہ اپنے بندوں کے ذریعے اس بندے کی مدد کر دیتا ہے۔ اگر یہ اس عمل کے بارے میں مکمل سمجھنا ہو، یعنی کہ جو خاص عمل ہے جس کے ذریعے عمل کے دوران ہی پیسوں کا انتظام ہو جاتا ہے، تو آپ الگ سے مجھے کمنٹ کر دینا، انشاءاللہ میں یہ عمل آپ کو الگ سے بتا دوں گا، اس کی ترتیب اور طریقہ بھی سمجھا دوں گا کہ کیسے کرنا ہے۔ لیکن آج کا جو خاص عمل ہے یہ ہر کوئی کر لے، کیونکہ اس سے پورے سال کے رزق کا بندوبست بھی ہو جاتا ہے اور مالی پریشانیاں بھی ہمیشہ کے لیے ختم ہو جاتی ہیں، اور اللہ کی غیبی مدد بھی ایسی جگہ سے آتی ہے جہاں پر اس کا وہم و گمان بھی نہیں جاتا۔ تو ہمیشہ دولت مند رہنے کے لیے اور ہمیشہ مالا مال ہونے کے لیے آپ نے اس عمل کو کرنا ہے۔ اب پہلا جو اسم پاک میں نے آپ کو بتایا ہے کہ اس اسم پاک اسی ترتیب کے مطابق آپ نے جو میں نے نماز کی حالت میں بیٹھنے کا طریقہ بتایا ہے، اس کے مطابق بیٹھ کے آپ کو صرف اس کی ایک تسبیح پڑھنی ہے۔ اب جو دوسری تسبیح آپ کو بتانے لگا ہوں یا رزاقو کی، یعنی کہ اے روزی پہنچانے والے، اے رزق عطا کرنے والے، اے رزق پہنچانے والے، جب آپ اس کو اس کے ساتھ ملا کے پڑھتے ہیں تو اس سے فائدہ یہ ہوتا ہے کہ کبھی اس بندے کی جیب پیسوں سے خالی نہیں ہوتی، کبھی تنگ دستی کا سامنا نہیں کرنا پڑتا، مالی تنگی نہیں آئے گی۔ آج کے بعد یہ بات ذہن میں رکھ لیں، اور اصول ملازمت یا روزگار کوئی آدمی اگر پڑھا لکھا ہے، اس کی قابلیت کے مطابق اس کو جاب نہیں ملتی، اس بندے کو چاہیے کہ اس عمل کو کرے، اس کی مرضی کے مطابق جیسی وہ جاب چاہتا ہے، جیسی اس کی قابلیت ہے، اس کے مطابق اللہ اس کو جاب اور کاروبار اور روزگار عطا فرما دیتا ہے۔ اور اس عمل کو کرنے سے پہلے آپ نے صرف اور صرف 11 مرتبہ، یعنی 11 ٹائم 11 مرتبہ میرے بھائیو آپ نے استغفر اللہ ربی من کل ذنب واتوب علیہ یہ پڑھنا ہے۔ اس سے پہلے آپ نے تعوذ اور تسمیہ تو لازمی پڑھنا ہے، یعنی جیسے کہ میں ہر عمل میں آپ کو بتا چکا ہوں، تعوذ اور تسمیہ یعنی کہ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم، استغفر اللہ ربی من کل ذنب واتوب علیہ، استغفر اللہ ربی من کل ذنب واتوب علیہ، استغفر اللہ ربی من کل ذنب واتوب علیہ۔ اس ترتیب کے مطابق آپ نے استغفار پڑھنا ہے، لیکن ایک بات ذہن میں رکھنی ہے، آپ نے جلدی نہیں، جیسے بعض لوگوں کو بڑی آگ لگی ہوتی ہے، ان کو پتہ ہی نہیں ہوتا کہ وہ کیا پڑھ رہے ہیں۔ دیکھیں، جب اللہ تعالیٰ کا کلام پڑھنا ہے، اللہ تعالیٰ کا ذکر کرنا ہے، تو پھر ایسے نہیں کرنا کہ ہم کسی بادشاہ کا نام اگر ایسے اس کے سامنے لیں تو کیا وہ بادشاہ خوش ہوگا؟ کبھی بھی ایسا نہیں ہوتا۔ کسی بھی بندے کے سامنے ایسے جلدی اس کا نام لینا شروع کر دیں، نہ اگلی بات کا پتہ، نہ پچھلی بات کا پتہ، نہ نام کی صحیح ادائیگی ہو رہی ہوتی ہے، تو وہ بندہ ہمارے اوپر کبھی خوش نہیں ہوتا۔ اسی طرح جب ہم نے رب کا نام لینا ہے، اس کا ذکر کرنا ہے، تو پھر تحمل کے ساتھ، بردباری کے ساتھ، محبت کے ساتھ لینا ہے، تاکہ وہ ہمارا رب ہمارے اوپر خوش ہو جائے اور ہماری مفلسی کو دور کر دے، ہماری تکلیفوں کو دور کر دے، ہمیں رزق کی پریشانیوں سے وہ نجات عطا فرما دے، کیونکہ وہی ایک ذات ہی تو ہے جو ہمیں ان تمام مسائل سے، تمام مشکلات سے نکال سکتا ہے اور ہمارے لیے آسانیاں پیدا کر سکتا ہے، کیونکہ رزق ایک بنیادی ضرورت ہے۔ اللہ تعالیٰ ہی ہر ایک کو رزق عطا کرنے والا ہے، اس کے دیے ہوئے سے ہی بندہ فراغی رزق حاصل کر سکتا ہے، اور اس کے عطا کرنے سے ہی رزق کے اسباب بن سکتے ہیں، نئی راہیں آپ کے لیے کھل سکتی ہیں۔ تو اس وظیفے کے پڑھنے سے اللہ تعالیٰ رزق کے تمام دروازے کھول دیتا ہے، 300 دروازے بھی کھول سکتے ہیں، 200 دروازے بھی کھول سکتا ہے۔ مختلف روایات، مختلف اللہ والوں کے اقوال ہیں، اور رزق کی پریشانیوں سے نجات چاہتے ہو الغرض، تو یہ عمل آج کے دن ہرگز نہ چھوڑیے گا، مکمل سمجھ کر، تحمل کے ساتھ، ادب کے ساتھ اس عمل کو کریں، انشاءاللہ تعالیٰ پھر دیکھیں دن دگنی رات چگنی آپ کے کاروبار میں ترقی ہوتی ہوئی آپ کو نظر آئے گی۔ اللہ اپنے رزق کے خزانے اس بندے کے لیے کھول دے گا جو بندہ اس عمل کو کرے گا۔ اس عمل کو آپ کسی بھی نماز کے بعد کر سکتے ہیں یا کسی وقت بھی آج کر سکتے ہیں، اور جن دوست احباب تک اس عمل کو، جن کو آپ کو پتا ہے کہ یہ بندہ پریشان ہے، اس تک یہ عمل لازمی طور پر پہنچائیں، اس کو بتائیں کہ یہ عمل کر لے، آج بہت فائدے ہوں گے۔ اور میں خود بھی عمل کر رہا ہوں، آپ سب دوست احباب بھی اس عمل کو کر کے دیکھیں، انشاءاللہ تعالی آمدن کے اخراجات اگر قلیل ہیں تو انشاءاللہ آمدن میں مزید اتنا اضافہ ہوگا کہ غربت کا ہمیشہ کے لیے خاتمہ ہو جائے گا، اور گھر میں جتنی پریشانیاں ہیں، بیماریاں ہیں، دکھ ہیں، مصیبتیں ہیں،
अल्लाह अपने फजल करम से वो सारी की सारी दूर फरमा देगा। रुके हुए काम आपके जो है वो इंशाअल्लाह पाया तकमील तक पहुंच जाएंगे, मुकम्मल होंगे और ये हकीकत है। और इंशाअल्लाह ये कोई महीनों का, सालों का और कोई चिल्ले नहीं बता रहा, सिर्फ एक ही दिन का ये अमल से दौलत ऐसे तुम्हारे हाथ में आएगी कि आप खुद हैरान हो जाएंगे। तो लिहाजा पढ़ने वाला बंदा कभी भी अल्लाह की बारगाह से खाली नहीं लौटता। ये अल्लाह वालों का बताया हुआ कौल है कि अल्लाह ताला उसको अपनी रहमत से जरूर नवाजता है। तो आपने अब दूसरा इसमें पाक जो है इसी तरतीब के मुताबिक या रज़ाकु यानी कि ए रिस्क देने वाले, पहला तो बहुत ज्यादा और दूसरा रिस्क देने वाला है, बहुत ज्यादा रिस्क अता करने वाला। इसका तो मतलब ये बनता है अब अपनी जेब को कभी भी पैसों से खाली नहीं देखेंगे। और अमल हज़रात का ये खास मुजर्रब अमल है। अब आपने करना क्या है, आपने 7 मरतबा या रज़ाकु को एक साफ कागज पे लिख के भी रख लेना है, बतौर तावीज लिखकर। इसको अपने कारोबार और रिस्क में इजाफे के लिए या आप अपने पास लिख के रख लें किसी साफ कागज पर, और ये आज के दिन ही करना है। और आपको बड़े बड़े अमाल करने की भी यकीन जाने आज के बाद जरूरत नहीं पड़ेगी जब आप इस अमल को करेंगे। जब आपने या रज़ाकु को लिखना है तो सबसे पहले दुरूद पाक हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ात मुबारका पे एक मरतबा पढ़ लेना है। फिर इसको लिख के जितनी तादाद बताई आप इसको लिखकर अपने पास रख लें, या घर की दीवार के ऊपर भी लगा सकते हैं। अगर पास रखना मुनासिब ना हो तो फिर पर्स वगैरह, बाज लोगों की आदत होती है वो जेब में नहीं रखते, तो अगर पर्स वगैरह रखती हैं, ख्वातीन हैं, मर्द हैं, कोई भी है, तो वो पर्स में रख सकते हैं। वरना वो घर की दीवार के ऊपर जो खाना काबा किबला की जानब दीवार है, जहाँ पर आते जाते सबकी नजर पड़ती है, वहां पे लगा दें। इंशाअल्लाह जो बंदा देखेगा वो रिस्क के साथ माला माल होता जाएगा, रिस्क में कभी कमी नहीं आएगी, खुशहाली हमेशा उस बंदे का मुकद्दर रहेगी। तो इसके बाद आपने उसी जगह, जिस जगह का मैंने तरीकाकार बताया है, जाए नमाज ले लें जिस पे आप रोजाना नमाज पढ़ते हैं, या मस्जिद में पढ़ना चाहते हैं, इस अमल को करना चाहते हैं, अमल को मस्जिद में भी कर सकते हैं। लेकिन एक मार्कर ले लें, मार्कर वो ब्लू कलर का हो यानी कि नीले कलर का हो या ब्लैक कलर का हो, कोई भी कलर हो, कलर में कोई हर्ज नहीं। अगर कोई पेंसिल बनाकर आप दूसरा जाफरान मिल जाए तो ये सबसे अच्छा है, इसके साथ लिख लें। नहीं तो आम कच्ची पेंसिल के साथ लिख के आप इसको अपनी दीवार पे लगा दें और इसके साथ या अपनी जेब में रख लें। अब आपने इसमें पाक को लिखने के बाद यानी कि 7 मरतबा लिखना है, लिखने के बाद वही रख लेना है, और रखने के बाद आपने सर सजदे में रख के आपको सिर्फ और सिर्फ एक तस्बीह पढ़ेंगे। एक तस्बीह से मुराद 100 बार है, ये पहले भी आपको बता चुका हूँ। और आपने अब इसको सिर्फ एक तस्बीह सजदे में पढ़नी है, यानी कि सजदा जाते हुए अल्लाहु अकबर कहना है, और सजदे के अंदर आपने 100 मरतबा आपने इसमें पाक को पढ़ना है। और पढ़कर फिर सर सजदे से उठाकर भी दुआ मांग सकते हैं और हालते सजदे के अंदर भी दुआ मांग सकते हैं। तो अब आपने दुआ करनी है और रिस्क की कुशादगी के लिए दुआ करनी है, रिस्क में इजाफे की दुआ करनी है। बस ये दुआ करने की देर है, अल्लाह ताला फौरन आपके लिए रिस्क के असबाब पैदा फरमा देगा। दुआ है कि रब्बे करीम मेरा सुनाना आपका सुनना अपनी पाक बारगाह इलाही में कबूल मंजूर फरमाए, जो मांगा मुकद्दर फरमाए, जो नहीं मांगा बिन मांगे अता फरमाए। वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक कर दें, चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें, और अपने प्यारों के साथ वीडियो को शेयर लाजमी किया करें। जो कि मैं बार बार यही कहता हूँ कि कोई अच्छी बात किसी के साथ शेयर करना भी सदका जारिया है, और अल्लाह पाक सदका करने वालों को पसंद करता है, सदका करने वालों के रिस्क में बरकत डालता है, सदका करने वालों की परेशानियों को और बीमारियों को दूर फरमाता है। तो मेरे भाइयों, अच्छी बात को लाजमी शेयर किया करो, ये बात शेयर करना भी सदका जारिया है, इसलिए इस वीडियो को लाजमी शेयर करें। और अगर चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें, क्योंकि ऐसे बहुत से वज़ाइफ, बहुत से माल आपको रोजाना हमारे चैनल पर सुनने को मिलते रहेंगे।